قدمت لغد واتقوا الله إن الله سميع عليم ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون لو وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم صدق الله العظيم الرحيم قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون صدق الله العظيم میرے دوستو بھائیو آج ہم 29ویں روزے کی افطاری کے لیے بیٹھے ہیں یہ مہمان مہینہ گزر گیا اب یا ایک روزہ باقی ہے یا یہ 29 روزے مکمل ہو گئے آج ہم اپنا جائزہ خود لے سکتے ہیں خود ہم انسان خود اپنا احتساب کر سکتا ہے کہ اس نے اس مہینے میں کیا کچھ پایا اور کیا کھویا جس انسان نے اپنے رب کو راضی کیا روزے کے اندر اپنی کوشش کے مطابق اپنی طاقت کے مطابق عبادات کی روزے رکھے یقیناً وہ شخص کامیاب ہے اور جس شخص نے اسی طرح جس طرح پہلے رمضان سے پہلے وہ اپنی خواہش کے مطابق زندگی بسر کرتا تھا اب بھی ویسے کرتا رہا یاد رکھیے کہ اس کو تباہی اور بربادی سے خسارے سے کوئی نہیں بچا سکتا صرف یہ نہیں ہوتا کہ انسان کے پاس دولت آ گئی ہے مال آ گیا ہے یا جاپان کا ویزا لگ گیا ہے تو وہ کامیاب ہو گیا ایسا نہیں ہے ادھر بھی کافی سارے دوست ہیں جن کو 8-8 سال 10-10 سال ہو گئے 20-20 سال ہو گئے لیکن کھانے کے پیسے لوگوں سے مانگتے پھرتے ہیں اور ایسے بھی ہیں جن کے پاس اپنا کوئی سٹیٹس نہیں ہے لیکن اللہ تعالیٰ نے مال کی فراوانی دی ہوگی سکون ہے اطمینان ہے یہ لیلۃ الجائزہ اسے کہتے ہیں انعام والی رات ہوتی ہے اس رات انسان جتنی بھی انسان نے کمائی کی ہوتی ہے جتنا بھی وہ
پورے مہینے بھی عبادات کرتا ہے روزے رکھتا ہے نوافل ادا کرتا ہے قیام اللیل کرتا ہے تو اس رات اللہ رب العالمین اسے انعام دے عموماً ہماری عادت یہی ہے ہماری پاک و ہند پاکستان اللہ تعالیٰ سے اپنا انعام وصول کرے کہ اس نے پورا مہینہ اللہ تعالیٰ کی عبادت کی آج کی رات اللہ تعالیٰ اسے انعام دے تو وہ انعام کیا ہوتا ہے انسان اللہ رب العالمین اس کے لیے جہنم سے آزادی کا پروانہ جاری کرتے ہیں کہ یہ شخص جہنم سے آزاد ہو اس شخص کے میں نے گناہوں کو معاف کر دیا اس شخص کے اللہ رب العالمین نے نسبت جس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پاک ہے من صام رمضان ایمان اللہ الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ويرضى الحمد لله الذي لم يترك ولدا ولم يكن له شريكا في الملك ولم يكن له ولي من الذل والتكبير وتكبيرا اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على الدنيا في بلايا نصيب فرما مولا ان کے گھروں کے اندر برکتیں نازل فرما مولا ان کے رزق کے اندر برکتیں نازل فرما یا الہ العالمین شیطان کے شر و شرور سے محفوظ فرما یا الہ العالمین یا رب العالمین جو مسلمان بیمار ہیں ہم تمام کے لیے دعا کرتے ہیں مولا تمام کو صحت کاملہ عاجلہ مستمرہ عطا فرما ان کی غیر سے مدد فرما مولا ظالم کو اس طرح مدد فرما مولا وہاں جو زخمی ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم انت بسم اللہ الرحمن الرحیم سب مل کر جناب ہمت لگائیے میرے بھائی سب مل کر پانی کی بوتل لے لیجیے ٹیشو کا ڈبہ پہلے سب کی طرف آ جائیے اس طرف آ جائیے جناب آ جائیے پہلے سب کی طرف آ جائیے پہلے سب کو مکمل کیجیے آگے آ جائیے اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ حی علی الصلاۃ حی علی الصلاۃ حی علی الفلاح حی علی الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله استغفر الله